बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस ऑडियो में हम रिसाला कुशैरिया को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। हुर्रियत का बयान। इरशाद खुदाबंदी है, वा युसिरूना अला अनफुसिहिम वलो काना बिहिम खसासतन, और अपनी जानों पर उन्हें तरजीह देते हैं अगरचे उन्हें शदीद मुख्ताजी हो। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे लिए इस कदर काफ़ी है जिससे तुम्हारा नफ्स कनात करे, क्योंकि तुम सिर्फ़ 4 हाथ और 1 बालिश्त ज़मीन में जाओगे, क्योंकि फ़ैसला तो अंजाम पर होता है। हुर्रियत के बारे अक़वाल। उस्ताद फरमाते हैं, हुर्रियत ये है कि बंदा मखलूक़ात की ग़ुलामी में ना हो और ना ही दुनिया की चीज़ों का उस पर तसल्लुत हो, और उसकी दुरुस्तगी की अलामत यह है कि उसके दिल में चीज़ों का इम्तियाज़ ना रहे, बस दुनियावी चीज़ों की कदर मंज़िलत उसके नज़दीक एक जैसी हो। हज़रत हारसा रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया कि मेरा नफ्स दुनिया से किनारा कश हो चुका है, बस मेरे नज़दीक दुनिया का पत्थर और सोना बराबर हैं। हज़रत उस्ताद अबू अली दक्काक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो शख्स दुनिया से आज़ाद होकर उसमें दाखिल हो तो जब वो दुनिया से कूच करके आखिरत की तरफ जाएगा तो वो उससे भी आज़ाद होगा। हज़रत दक्काक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जो शख्स दुनिया में दुनिया से आज़ाद हो वो आखिरत में आखिरत से आज़ाद होगा। जान लो कि हकीकतन हुर्रियत बंदगी के कामिल होने में है, बस जब कोई शख्स अल्लाह अज़्ज़ व जल की बंदगी में सच्चा होगा उसकी हुर्रियत गैर की ग़ुलामी से आज़ाद होगी। और जो शख्स ये ख्याल करे कि बंदे के लिए बाज़ औक़ात बंदगी का पट्टा उतारने की इजाज़त है, नीज़ ये कि वो थोड़े अरसे के लिए अवामिर व नवाही से बेतल्लुक़ हो सकता है, और ये कि वो इस दारुत तकलीफ़ यानी दुनिया में मुमताज़ रहती है, तो ये दीन से निकलना है। इरशाद खुदाबंदी है, वाबुद रब्बा का हत्ता यातिया कल यकीन, और मरते दम तक अपने रब की इबादत में रहो। यकीन से मौत मुराद है और उस पर मुफस्सरीन का इजमा है। सूफिया कराम जिस हुर्रियत की तरफ इशारा करते हैं वो ये है कि बंदा मखलूक़ात में से किसी चीज़ की ग़ुलामी में ना पड़े, चाहे वो दुनियावी सामान हो या आखिरवी मता, ताकि वो खुदाए वाहिद के लिए यकता हो जाए, यानी सिर्फ़ उसी का होकर रह जाए, ना मौजूदा दुनिया उसे ग़ुलाम बना सके, ना आइंदा की ख्वाहिश, ना कोई आरज़ू, ना सवाल, ना हाजत, और ना कोई हज़ नफ्स यानी नफ्स का हिस्सा और ख्वाहिश। हज़रत शिबली रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया, क्या आप नहीं जानते कि अल्लाह अज़्ज़ व जल रहमान है? फरमाया, हाँ क्यों नहीं, लेकिन जब से मुझे उसकी रहमत की पहचान हासिल हुई है मैंने उससे ये सवाल नहीं किया कि वो मुझ पर रहम फरमाए, और हुर्रियत का मुकाम बहुत कम पाया जाता है। हज़रत अबू अल अब्बास सयारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर नमाज कुरान की तिलावत के बग़ैर दुरुस्त होती तो इस शेर के साथ दुरुस्त होती, मैं ज़माने से मुहाल बात की तमन्ना करता हूँ, वो ये कि ऐसे शख्स को देखूँ जो गैर अल्लाह की ग़ुलामी से आज़ाद हो। हज़रत हुसैन बिन मंसूर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो शख्स हुर्रियत का इरादा करता है वो अबूदियत से इत्तिसाल इख्तियार करे। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से उस शख्स के बारे में पूछा गया जिसका दुनिया से ताल्लुक़ सिर्फ़ गुठली चूसने की मिकदार रह गया हो। उन्होंने फरमाया, मकातिब ग़ुलाम के ज़िम्मे 1 दिरहम भी बाकी हो तो वो ग़ुलाम है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब तक तुम में हकीकत अबूदियत से कुछ भी बाकी हो उस वक़्त तक तुम खालिस आज़ाद नहीं हो सकते। हज़रत बशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो शख्स हुर्रियत का जायका चखना चाहता है और गैर अल्लाह की ग़ुलामी से आराम पाना चाहता है, वो अपने बातिन को अपने और अल्लाह अज़्ज़ व जल के दरमियान पाक रखे। हज़रत हसन बिन मंसूर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब बंदा अबूदियत यानी बंदगी के तमाम मकामात को हासिल कर लेता है वो बंदगी की थकावट से आज़ाद हो जाता है और वो बग़ैर तकलीफ़ के अबूदियत की सिफ़त से मौसूम हो जाता है। और ये अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम और सिद्दीक़ीन का मुकाम है, यानी वो महमूल उठाया हुआ हो जाता है, उसके दिल पर कोई बोझ नहीं होता
اگرچہ شرعی طور پر اس تکلیف کے ساتھ موصوف ہوتا ہے۔ منصور فقی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ شعر کہے، انسانوں میں کوئی آزاد باقی ہے نہ جنوں میں، دونوں گروہوں کے آزاد لوگ چلے گئے، لہٰذا اب میٹھی زندگی کڑوی معلوم ہوتی ہے۔ اور جان لو کہ حریت کے اکثر اوصاف فقراء کی خدمت سے حاصل ہوتے ہیں۔ حضرت شیخ ابو علی دقاق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ عز و جل نے حضرت داؤد علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی کہ اذا رأیت لطالبا فکن لہ خادما، جب تم کسی کو میرا طلبگار دیکھو تو اس کے خادم بن جاؤ۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قوم کا سردار ان کا خادم ہوتا ہے۔ حضرت یحییٰ بن معاذ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، دنیا داروں کی خدمت ان کی لونڈیاں اور غلام کرتے ہیں، اور آخرت والوں کی خدمت آزاد اور نیکوکار کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، آزاد کریم انسان دنیا سے نکالے جانے سے پہلے نکل چکا ہوتا ہے۔ اور حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ نے ہی فرمایا، آزاد شریف آدمی کی صحبت اختیار کرو جو بات سنے اور کلام نہ کرے۔ ذکر کا بیان ارشاد خداوندی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کو بہت یاد کرو۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہارے بہترین عمل کی خبر نہ دوں جو تمہارے مالک کے ہاں زیادہ پاکیزہ، تمہارے درجات کو خوب بلند کرنے والا، اور سونا اور چاندی خرچ کرنے سے بھی افضل ہے، اور اس سے بھی افضل ہے کہ تم اپنے دشمن کا مقابلہ کرتے ہوئے ان کی گردنیں مارو اور وہ تمہاری گردنیں اڑائیں، یعنی جہاد۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذکر اللہ تعالی، اللہ عز و جل کا ذکر۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ اللہ کہتا ہے اس پر قیامت قائم نہیں ہوگی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت قائم ہوگی جب زمین میں اللہ اللہ کہنے والا کوئی نہ رہے گا۔ حضرت استاد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ عز و جل کی راہ میں ذکر ایک قوی رکن ہے، بلکہ اس راستے میں تمام دار و مدار اسی پر ہے، اور اللہ عز و جل تک کوئی اس کے دائمی ذکر کے بغیر نہیں پہنچ سکتا۔ ذکر کی اقسام، ذکر کی دو قسمیں ہیں، ذکر اللسان، ذکر القلب، یعنی زبان کا ذکر اور دل کا ذکر۔ زبان کے ذکر سے انسان کے دائمی ذکر تک پہنچتا ہے، لیکن اصل تاثیر دل کے ذکر کی ہے۔ جب بندہ اپنی زبان اور دل سے اللہ عز و جل کا ذکر کرتا ہے تو وہ سلوک کی حالت میں اپنے وصف میں کامل ہے۔ حضرت استاد ابو علی دقاق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، ذکر ولایت کا منشور ہے، پس جس کو ذکر کی توفیق دی گئی اسے منشور دیا گیا، اور جس سے ذکر لے لیا گیا اس کو معزول کر دیا گیا۔ مار مار کر چھڑیاں توڑ دیتے۔ کہا گیا ہے کہ حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ اپنے ابتدائی سلوک میں روزانہ ایک تہخانے میں چلے جاتے اور اپنے ساتھ چھڑیوں کا گٹھا لے جاتے۔ جب آپ کے دل میں غفلت پیدا ہوتی تو اپنے آپ کو ایک چھڑی سے مارتے، حتیٰ کہ اسے اپنے اوپر توڑ دیتے۔ بعض اوقات شام ہونے سے پہلے گٹھا ختم ہو جاتا، پھر آپ ہاتھ اور پاؤں دیوار پر مارتے۔ کہا گیا ہے کہ دل میں ذکر مریدین کی تلوار ہے، اسی کے ذریعے وہ اپنے دشمنوں سے لڑتے ہیں، اور اسی کے ذریعے وہ ان آفات کو دور کرتے ہیں جو ان پر آتی ہیں۔ بے شک جب کوئی مصیبت بندے پر آتی ہے اور وہ اپنے دل کے ساتھ اللہ عز و جل سے پناہ لیتا ہے تو ہر ناپسندیدہ بات اسی وقت اس سے دور ہو جاتی ہے۔ حضرت واسطی رحمۃ اللہ علیہ سے ذکر کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا، غلبہ خوف اور شدت محبت کے ساتھ غفلت کے میدان سے مشاہدے کی فضا کی طرف جانا ذکر ہے۔ حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو شخص اللہ عز و جل کو حقیقی طور پر یاد کرتا ہے وہ اس کے ذکر کے پہلو میں ہر چیز کو بھول جاتا ہے، اور اللہ عز و جل اس کی ہر چیز کو حفاظت عطا فرماتا ہے، اور یہ ذکر اس کے لیے ہر چیز کا نعم البدل ہوتا ہے۔ حضرت ابو عثمان رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ ہم اللہ عز و جل کا ذکر کرتے ہیں اور اپنے دلوں میں خلاوت یعنی مٹھاس نہیں پاتے، اس کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے فرمایا، اللہ عز و جل کی تعریف اور شکر ادا کرو کہ اس نے تمہارے عضو کو اپنی عبادت کے حکم سے مزین کر رکھا ہے۔ ایک مشہور حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب جنت کے باغ سے گزرو تو اس سے کھاؤ یعنی چرو۔ پوچھا گیا، جنت کا باغ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حلق الذکر، ذکر کے حلقے ریاض الجنہ ہیں۔
حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے تو فرمایا، اے لوگو ریاض الجنہ میں چرا کرو، یعنی فائدہ حاصل کرو۔ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ریاض الجنہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجالس سے ذکر، صبح اور شام ذکر کرتے رہو۔ جو شخص اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اللہ عز و جل کے ہاں اپنے مقام و مرتبے کو معلوم کرے کہ وہ کیسا ہے، تو اسے دیکھنا چاہیے کہ اس کے ہاں اللہ عز و جل کی منزلت کیا ہے۔ بے شک اللہ سبحانہ بندے کو اس مقام پر رکھتا ہے جہاں بندہ خود اپنے آپ کو رکھتا ہے۔ حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کیا اللہ عز و جل نہیں فرماتا کہ میں اس کا ہم نشین ہوں جو مجھے یاد کرتا ہے؟ تو تم نے اللہ عز و جل کی ہم نشینی سے کیا فائدہ حاصل کیا؟ اور حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مجلس میں یہ اشعار پڑھتے تھے، میں نے تجھے یاد کیا اس لیے نہیں کہ میں تمہیں ایک لمحے کے لیے بھی بھول گیا تھا، اور میری یاد میں سب سے معمولی بات زبان کی یاد ہے۔ قریب تھا کہ میں عشق کی وجہ سے وجد کے بغیر مر جاتا اور میرا دل دھڑکنے کی وجہ سے پریشان رہا۔ جب میرے وجد نے مجھے دکھا دیا کہ تو میرے پاس ہے تو میں نے تجھے ہر جگہ موجود پایا، لہٰذا میں نے کلام کے بغیر موجود کو خطاب کیا اور آنکھوں سے دیکھے بغیر معلوم کو دیکھ لیا۔ ذکر کی خصوصیات میں سے یہ بات ہے کہ اس کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں، بلکہ بندے کو ہر وقت اللہ عز و جل کا ذکر کرنے کا حکم ہے، چاہے وہ فرض ہو یا مستحب۔ اگرچہ نماز تمام عبادات سے اشرف ہے، لیکن بعض اوقات وہ بھی جائز نہیں، لیکن قلبی ذکر عام حالات میں ہمیشہ جاری رکھا جا سکتا ہے۔ ارشاد خداوندی ہے، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، جو اللہ کی یاد کرتے ہیں کھڑے اور بیٹھے اور کروٹ پر لیٹے۔ حضرت امام ابو بکر بن فورق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، قیام کا مطلب یہ ہے کہ ذکر کا حق ادا کرتے ہیں، اور قعودو کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دعویٰ نہیں کرتے۔ ذکر افضل یا فکر؟ شیخ ابو عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ نے استاد ابو علی دقاق رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ ذکر میں کمال زیادہ پایا جاتا ہے یا فکر میں؟ تو حضرت استاد ابو علی دقاق رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، آپ کیا فرماتے ہیں؟ حضرت شیخ ابو عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میرے نزدیک فکر کے مقابلے میں ذکر زیادہ کامل ہے، کیونکہ اللہ عز و جل کی صفت ذکر ہے، فکر نہیں، اور جس صفت سے حق تعالیٰ موصوف ہو وہ اس سے زیادہ کامل ہے جو صرف مخلوق کے ساتھ خاص ہے۔ تو حضرت استاد ابو علی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کی تحسین فرمائی۔ حضرت قطانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر اللہ عز و جل کا ذکر مجھ پر فرض نہ ہوتا تو میں اس کی تعظیم کی وجہ سے اس کا ذکر نہ کرتا۔ میرے جیسا آدمی اس کا ذکر کر سکتا ہے جس نے اپنے منہ کو 1000 مقبول توبہ کے ساتھ نہ دھویا ہو۔ حضرت استاد ابو علی دقاق رحمۃ اللہ علیہ کسی کے یہ اشعار پڑھ رہے تھے، میں جب بھی تجھے یاد کرتا ہوں اس وقت میرا دل، میرا باطن اور میری روح مجھے ڈانٹنے کا ارادہ کرتے ہیں، حتیٰ کہ مجھے یوں معلوم ہوتا ہے کہ تمہارا محافظ مجھے پکارتا ہے، خبردار اس کا ذکر نہ کرنا۔ ذکر کے خصائص میں سے یہ بات بھی ہے کہ اس کے مقابلے میں ذکر ہے۔ ارشاد خداوندی ہے، فاذکرونی اذکرکم، تم میری یاد کرو میں تمہارا چرچا کروں گا۔ اس امت کو وہ دیا جو کسی کو نہ دیا۔ حدیث شریف میں ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ اللہ عز و جل نے فرمایا، آتیت امتک ما لم آتی امتا من الامم، میں نے آپ کی امت کو وہ کچھ عطا کیا جو کسی دوسری امت کو نہیں دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ما ذاک یا جبریل، اے جبریل وہ کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، اللہ عز و جل کا یہ قول ہے، فاذکرونی اذکرکم، یہ بات اس امت کے علاوہ کسی سے نہیں فرمائی۔ اللہ عز و جل کہاں رہتا ہے؟ یہ بھی کہا گیا ہے کہ موت کا فرشتہ ذکر کرنے والے سے اس کی روح قبض کرنے کے سلسلے میں اس سے مشورہ طلب کرتا ہے۔ بعض کتب میں یوں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا رب این تسکن، اے میرے رب عز و جل تو کہاں رہتا ہے؟ اللہ عز و جل نے آپ کی طرف وحی بھیجی، فی قلب عبدی المومن، میں اپنے مومن بندے کے دل میں رہتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ذکر دل میں ہوتا ہے، کیونکہ اللہ عز و جل کسی چیز میں ٹھہرنے اور داخل ہونے سے پاک ہے۔ یہ تو ذکر کا اثبات اور اس کا حصول ہے۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ذوالنون رحمۃ اللہ علیہ سے ذکر کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے فرمایا، ذاکر اس قدر ذکر کرے کہ وہ ذکر سے غائب ہو جائے۔ پھر یہ شعر پڑھا، میں تمہارا کثرت سے ذکر اس لیے نہیں کرتا تاکہ تجھے بھول جاتا ہوں، بلکہ یہ ذکر تو ہر وقت میری زبان پر جاری رہتا ہے۔ اللہ عز و جل کا ابن آدم سے خطاب۔ حضرت سہل بن عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہر دن جلیل سبحانہ اللہ عز و جل آواز دیتا ہے، اے میرے بندے، تم نے مجھ سے انصاف نہیں کیا،
अस्करू का व तंसानी, मैं तुम्हें याद करता हूँ और तूने मुझे भुला दिया। व अदू का इलैया व तज़हबू इला गैरी, मैं तुझे अपनी तरफ बुलाता हूँ और तुम मेरे गैर की तरफ जा रहे हो। अज़हबू अनकल बलाया व अंता मोताकिफ़ु अलल ख़ताया, मैं तुझसे मुसीबतों को दूर करता हूँ और तुम ख़ताओं पर झुके हुए हो। या बना आदमा मा तक़ूलु गदन इज़ा जीतनी, ए इंसान कल जब तुम मेरे पास आओगे तो क्या जवाब दोगे। जन्नत में दरख्त लगना बंद हो गए। हज़रत अबू सुलेमान दारानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जन्नत में एक हमवार जगह है, जब जिक्र करने वाला जिक्र शुरू करता है तो फरिश्ते उसमें दरख्त लगाना शुरू करते हैं। बाज़ औक़ात फरिश्ते रुक जाते हैं तो पूछा जाता है क्यों रुक गए हो, तो फरिश्ता जवाब देता है मेरे साथी जिक्र करने वाले इंसान ने कोताही की है। हज़रत हसन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हलावत और मिठास 3 चीज़ों से हासिल करो, नमाज से, ज़िक्र से, कुरान मजीद की तिलावत से। अगर तुम मिठास पाओ तो ठीक है, वरना जान लो कि दरवाज़ा बंद है। ऐसी नींद कभी ना सोया जैसी आज सोया। हज़रत हामिद असवद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं एक सफ़र में हज़रत इब्राहिम खवास रहमतुल्लाह अलैह के साथ था। हम एक ऐसी जगह आए जहाँ सांप बहुत ज़्यादा थे। आपने अपना छोटा मशकीज़ा रखा और तशरीफ़ फरमा हो गए। मैं भी बैठ गया। जब रात ठंडी हो गई और ठंडी हवा चलने लगी तो सांप बाहर निकले। तो मैंने हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह को चिल्लाते हुए आवाज़ दी। उन्होंने फरमाया अस्कुरिल्लाह, अल्लाह वजल का ज़िक्र करो। मैंने अल्लाह वजल का ज़िक्र किया तो सांप वापस हो गए। फिर दोबारा आए तो मैं चिल्लाया, उन्होंने फिर वही बात कही। बस सुबह तक यही हालत रही। जब सुबह हुई तो आप उठकर चल पड़े और मैं भी आपके साथ चल पड़ा। जब वो नीचे उतरे तो एक सांप गिरा जो उनसे लिपटा हुआ था। मैंने पूछा, आपको इसका एहसास नहीं हुआ? फरमाया, नहीं, मुद्दत से मैं ऐसी शानदार नींद नहीं सोया जैसी नींद आज रात सोया हूँ। ज़िक्र के बारे अक़वाल। हज़रत अबू उस्मान रहमतुल्लाह फरमाते हैं, जो शख्स अल्लाह वजल के ज़िक्र से गफलत की वहशत का मज़ा नहीं चखता, वो ज़िक्र करके उन्स का जायका नहीं पा सकता। हज़रत सिरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, अल्लाह वजल की नाजिल करदा एक किताब में लिखा है, जब मेरे बंदे पर मेरा ज़िक्र गालिब आ जाए तो वो मेरा मुहिब और मैं उसका मुहिब बन जाता हूँ। उन्होंने फरमाया कि अल्लाह वजल ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई कि तुम मेरे साथ खुश रहो और मेरे ज़िक्र का मज़ा हासिल करो। हज़रत सूरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हर चीज़ की सज़ा है और आरिफ बिल्लाह की सज़ा उसका ज़िक्र से कता ताल्लुक़ है। इंजील में है, जब तुम्हें गुस्सा आए तो मुझे याद करो, जब मुझे गुस्सा आएगा तो मैं तुम्हें याद करूँगा। मैं जो तुम्हारी मदद करूँ उस पर राज़ी रहो, बेशक मेरा तुम्हारी मदद करना तुम्हारे लिए ख़ुद अपनी मदद करने से बेहतर है। एक राहिब इबादतगुज़ार से पूछा गया, तुम्हारा रोज़ा है? उसने कहा, हाँ, अल्लाह वजल के ज़िक्र का रोज़ा है। जब दूसरे का ज़िक्र करता हूँ तो ये मेरा इफ्तार होता है। कहा गया है कि जब ज़िक्र दिल में जागुज़ी हो जाता है तो अगर शैतान उसके करीब आए तो वो पछाड़ दिया जाता है। जिस तरह शैतान इंसान के करीब आकर उसे पछाड़ लेता है, बस दूसरे शैतान उसके पास जमा होकर पूछते हैं, इसे क्या हुआ है? तो कहा जाता है, इसको इंसान ने छुआ है। हज़रत सहल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं अल्लाह वजल को भूलने से बढ़कर किसी काम को गुनाह नहीं समझता। कहा गया है कि ज़िक्र ख़फ़ी को फ़रिश्ता ऊपर नहीं ले जाता क्योंकि उसे उस पर इत्तला नहीं होती। वो बंदे और अल्लाह वजल के यहाँ राज होता है। दरिंदा काटने लगता है। एक सूफ़ी फरमाते हैं, मुझे बताया गया कि जंगल में एक ज़िक्र करने वाला है। मैं उसके पास आया। वो बैठा हुआ था कि अचानक एक बहुत बड़े दरिंदे ने उस पर एक ज़रब लगाई और उससे एक टुकड़ा नोच लिया। बस उस पर और मुझ पर भी बेहोशी तारी हो गई। जब आफाका हुआ तो मैंने पूछा, यह क्या था? उसने कहा, अल्लाह वजल ने इस दरिंदे को मुझ पर मुसल्लत कर रखा है। जब मैं ज़िक्र में सुस्ती करता हूँ तो ये मुझे काटता है, जैसा कि तुमने देखा। हज़रत जुरैरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हमारे अहबाब के दरमियान एक शख्स था जो बकसरत अल्लाहु अल्लाहु कहता था। एक दिन उसके सर पर एक शतीर आकर गिरा जिससे उसका सर ज़ख्मी हो गया और खून निकलने लगा, जिससे ज़मीन पर अल्लाहु अल्लाहु लिखा गया। आज की ऑडियो के लिए इतना ही। फिर इंशाअल्लाह अगली ऑडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।